प्रोग्राम आवाज़ जरस के सामीन की खिदमत में महमूद अहमद का सलाम व आदाब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौजूद सामीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा मजहब दीन इस्लाम हमसे सिर्फ ये मुतालबा नहीं करता कि हम चंद ज़ाहिरी इबादत पे इख्तियार कर लें और उन पर अमल करें, और हमारे अंदर जो अच्छे और बुरे जज्बात और ख्यालात पैदा होते हैं उनको नजरअंदाज कर दें। देखने में आया है कि बाज़ औक़ात इंसानी एहसासात और जज्बात नाकाबिल फहम सूरत इख्तियार कर लेते हैं और उन्हें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ही समझ सकता है, क्योंकि उसने हमें पैदा किया है, और इनकी इस्लाह भी वही कर सकता है क्योंकि वो हमारा खालिक है। अब इंसान की अंदर की दुनिया में मुस्बत और मनफी दोनों तरह के जज्बात और एहसासात होते हैं। मनफी जज्बात में एक जज्बा हसद कहलाता है। आज के प्रोग्राम में हम हसद के बारे में बात करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि हमारा दीन इसकी इस्लाह के लिए हमें क्या हुक्म देता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम लोग बदगुमानी से बचते रहो, क्योंकि बदगुमानी बहुत बुरी बात है। लोगों के ऐब मालूम करने की कोशिश में मत लगो, तजस्सुस ना करो, हसद ना करो, किसी से बुग़्ज़ ना रखो, किसी की पीठ पीछे बुराई यानी ग़ीबत ना करो, और ऐ अल्लाह के बंदो आपस में भाई भाई बन जाओ। सामीन, इस हदीस में जहां बहुत सी बुराइयों से रोका गया है, वहां एक दूसरे से हसद करने की भी ममानियत की गई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया कि किसी शख्स के दिल में ईमान और हसद एक साथ जमा नहीं हो सकते। असल में हसद एक मौलिक रूहानी बीमारी है। सबसे पहले यह जानने की जरूरत है कि हसद क्या है, इसकी क्या मानी है। हसद के मानी है किसी शख्स पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला की इनायत करदा नेमत से चलना। आदमी सोचता है कि ये नेमत इसे क्यों मिली, ये मुझे मिलनी चाहिए थी, और फिर वो नेमत हासिल न होने की सूरत में ये तमन्ना करता है कि उससे ये छिन जाए। और कई मर्तबा हासिद का ये नजरिया भी होता है कि वो नेमत किसी तरह से उससे छिन जाए और मुझे मिल जाए। किसी के पास नेमत देखकर वो हर वक्त परेशान रहता है। इसी तरह जिस शख्स को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कोई नेमत अता फरमाई है, उससे जेलस होकर उसे नुकसान पहुंचाने की कोशिश भी की जाती है। तो हसद करने वाले की कई अलामात हैं। देखने में आया है कि हासिद शख्स हमेशा अल्लाह की तकदीर से तंगी महसूस करता है। हासिद को अगर दुनिया भर के खजाने भी मिल जाएं, तब भी वो मुतमईन नहीं होता और शिकवा ही करता रहता है और अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करता। हासिद की एक खसलत यह है कि जिस शख्स से वो हसद करता है, वो उसकी खामियों, गलतियों और कोताहियों की टोह में लगा रहता है। इसी तरह हासिद जिस शख्स से हसद करता है, उसकी खूबियों को छुपाता है और उसकी खामियों को लोगों से बयान करना उसकी आदत होती है। और एक और खराबी हासिद की ये होती है कि वो जिससे हसद करता है उसे ज़लील व ख्वार करने का कोई मौका हाथ से नहीं जाने देता। हासिद का खून हर वक्त खौलता रहता है, वो परेशान रहता है और अक्सर गुस्से की हालत में होता है। और मुशाहिदे में आया है कि ऐसे शख्स का चेहरा मकरू दिखाई देता है और जिल्लत बदहाली उसके चेहरे से आया होती है। जो लोग आपकी पीठ पीछे बुराई करते हैं, वो असल में आपसे जेलस होते हैं। इसकी बुनियादी वजह यह है कि ऐसे लोगों में एतमाद की कमी होती है और इस वजह से उन्हें अपना काम और अपनी हैसियत गैर अहम नजर आती है। चुनाचे ऐसे लोग अपने आप को अच्छा समझने के लिए लोगों की तारीफ के मोहताज होते हैं। लोग उनकी तारीफ करें, उनके काम को अच्छा कहें तो ये खुश होते हैं, लेकिन अगर कोई उनसे बेहतर परफॉर्म करने वाला सामने आ जाए और वो लोगों की तवज्जो का मरकज बन जाए और लोग उसकी तारीफ करने लगे, तो फिर ये उस शख्स से जेलस हो जाते हैं और फिर ये उसकी पीठ पीछे बुराइयां करने लगते हैं। जेलस लोगों की एक वाज़ेह निशानी ये भी है कि जब उन्हें कोई नसीहत की जाए, किसी काम में उनके साथ ताउन किया जाए, उनकी मदद की जाए या उन्हें अज़राहे हमदर्दी कोई मशवरा दिया जाए, तो वो उसे कबूल नहीं करते बल्कि नाराजगी का इजहार करते हैं और उनका रवैया अच्छा नहीं होता। असल बात यह है कि मशवरा उन लोगों को दिया जाता है जिन्हें हम जानते हैं, जिनसे हमारा कोई ताल्लुक होता है, जिनके साथ हमदर्दी होती है। और आपने देखा होगा कि जब किसी दोस्त या रिश्तेदार को मशवरा दिया जाता है तो वो उसे सुनता है और तवज्जो देता है,
لیکن اگر کوئی فرد برا منا جائے، ناراض ہو جائے اور بے رخی کا مظاہرہ کرے تو اسے معلوم ہو جاتا ہے کہ وہ آپ سے جیلس ہے۔ آپ ان سے کچھ بھی کہتے رہے، وہ اپنی من مانی ہی کرے گا۔ انہیں اپنی ناکامی کا احساس ہوگا جس کی وجہ سے وہ آپ کے ساتھ ناراضگی کا اظہار کرے گا۔ تو اس قسم کے لوگوں کو ان کے حال پر چھوڑ دینا چاہیے اور ان کے معاملات میں دخل اندازی سے گریز کرنا چاہیے۔ آپ کے ارد گرد کچھ لوگ ایسے بھی ہوں گے جو آپ کی محنت اور اس کے صلے میں ملنے والی کامیابی سے خوش نہیں ہوتے، بلکہ وہ آپ سے یہ کہیں گے کہ یہ کامیابی تو ہر کسی کو مل جاتی ہے، یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ یہ لوگ آپ سے جیلس ہوتے ہیں اور آپ کی کامیابی سے خوش نہیں ہوتے۔ اس قسم کے لوگوں کو نظر انداز کرنا چاہیے اور ان کی باتوں کو کوئی اہمیت نہیں دینی چاہیے۔ جیلس لوگوں کی ایک اور بڑی نشانی یہ ہے کہ وہ آپ سے ہر بات پر بحث کرتے ہیں۔ وہ بحث میں آپ کو ہرانے کی پوری کوشش کرتے ہیں، کیونکہ زندگی کی دوڑ میں تو وہ آپ کو ہرا نہیں سکے۔ ایسے لوگوں سے نمٹنے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ انہیں بحث کرنے کا موقع نہ دیا جائے۔ جیلس لوگوں کی ایک اور بڑی اور واضح نشانی یہ بھی ہے کہ اگر آپ سے کوئی معمولی سی غلطی سرزد ہو جائے تو وہ اسے بڑھا چڑھا کر پیش کرنے کی کوشش کریں گے، ڈھنڈورا پیٹیں گے۔ تو ایسے لوگ آپ سے قطعاً مخلص نہیں ہوتے، بلکہ وہ آپ سے حسد کرتے ہیں۔ ایسے لوگوں کی پرواہ نہیں کرنی چاہیے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، لوگوں حسد سے بچو، کیونکہ حسد نیکیوں کو اس طرح کھا جاتا ہے جیسے آگ لکڑیوں کو کھا جاتی ہے۔ حاسد بنیادی طور پر تو دوسروں کے ساتھ برا کر رہا ہوتا ہے، وہ دوسروں کے لیے برے خیالات اور جذبات رکھتا ہے، دوسروں کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے، لیکن اصل میں وہ خود اپنا نقصان کر رہا ہوتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو خبردار کیا تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے اندر بھی یہ خرابیاں پیدا ہونے لگیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تمہارے اندر پچھلی قوموں کی طرح حسد اور بغض کی بیماریاں پیدا ہو جائیں گی جو دین کو منہ ڈالنے والی ہیں۔ انسان کے اندر پایا جانے والا حسد اور بغض انسان کے دین کا صفایا کر دیتا ہے۔ ایک حدیث سے معلوم ہوا کہ حسد نیکیوں کا صفایا کر دیتا ہے، جبکہ دوسری حدیث میں فرمایا گیا ہے کہ وہ دین کا صفایا کر دیتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ دو بھوکے بھیڑیے بکریوں کے گلے کو اتنا نقصان نہیں پہنچاتے جس قدر مال کی ہرس اور حسد مسلمانوں کے دین کو تباہ و برباد کر دیتے ہیں۔ یاد رکھیے کہ ان لوگوں کے اعمال قبول نہیں ہوتے جو اپنے دلوں میں دوسروں کے لیے حسد رکھتے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ ہر جمعرات کے روز انسانوں کے اعمال اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حضور پیش کیے جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس دن میں سوائے مشرکین کے ہر ایک کی مغفرت فرماتا ہے، تاہم ان دو افراد کا معاملہ چھوڑ دیا جاتا ہے جو ایک دوسرے کے لیے حسد کے جذبات رکھتے ہیں، ان کی مغفرت نہیں ہوتی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرشتوں سے فرماتا ہے کہ انہیں ابھی چھوڑے رکھو یہاں تک کہ یہ اپنے تعلقات کو درست کر لیں۔ یاد رکھیے کہ حسد کرنے والا شخص سب سے پہلے اپنے آپ کو نقصان پہنچاتا ہے۔ وہ جلتا رہتا ہے، کھوتا رہتا ہے، تکلیف اور غم میں مبتلا رہتا ہے اور پھر غصے کا شکار ہوتا ہے، اور وہ لوگوں کے ساتھ صحیح طور پر معاملات نہیں کر پاتا، تو پھر اسے بھی دوسروں کی جانب سے خیر میسر نہیں آتی۔ یعنی اگر کوئی انسان بد اخلاق ہو تو دوسرے لوگ اس کے ساتھ زیادہ دیر تک خوش اخلاقی سے پیش نہیں آئیں گے، وہ اس سے کنارہ کشی اختیار کر لیں گے۔ حسد سے دیگر کی بیماریاں بھی پیدا ہوتی ہیں۔ جس سے انسان حسد کرتا ہے اس کی غیبت شروع کر دیتا ہے اور بعض اوقات اسے نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے، اسے ستانے کی کوشش کرتا ہے۔ حسد کی وجہ سے انسان کی سوچ اور سمجھ مغلوب ہو کر رہ جاتی ہے۔ اس لیے یہ انتہائی ضروری ہے کہ انسان اس ناپاک اور منفی جذبے سے خود کو نکالے اور اپنی اصلاح کرے۔ اب یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ انسان اپنی اصلاح کیسے کرے اور حسد سے اپنے آپ کو کیسے بچائے۔ اس کے لیے سب سے پہلے انسان کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ حسد اس کے اپنے لیے کس قدر نقصان دہ، اس کے دین اور دنیا کے لیے، اس کی آخرت کے لیے۔ اور جب انسان کو اس بات کا احساس ہو جائے گا کہ حسد نقصان دہ چیز ہے، تو پھر وہ انشاءاللہ اس سے بچنے کے لیے
شعوری طور پر کوشش بھی کرے گا۔ حسد کے بارے میں مزید مفید باتیں ہم آپ سے آئندہ پروگرام میں شیئر کریں گے، اور اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا وقت بھی اب ختم ہوتا ہے، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہم سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ آئندہ ملاقات تک کے لیے محمود احمد کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔